वेलकम टू पाक ड्रामा टीवी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो में आप देखेंगे पाकिस्तानी टॉप 5 ड्रामास जिनकी इस वक्त भारी डिमांड है। ये ड्रामे देखने के बाद आप यही कहोगे कि इससे ज़्यादा तहलका खेज ड्रामा भी कोई हो सकता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 5, काबली पुलाव। पाकिस्तानी ड्रामा काबली पुलाव जो मकबूलियत की बुलंदियों को छू रहा है, जिसकी कहानी एक नौजवान लड़की और एक 40 साला मजहबी आदमी हाजी मुश्ताक के गिर्द घूमती है। ये ड्रामा भारत में भी कामयाब हो रहा है और बहुत से शायकीन सबीना फारूक को एक नए किरदार में देखना पसंद कर रहे हैं। इससे कबल भी मकबूल ड्रामे तेरे बिन में इनके किरदार को भारतीय मदाहों की जानिब से खूब सराहा गया था। ताहम सोशल मीडिया पर अचानक भारतीय शायकीन ने इंकशाफ किया है कि ड्रामा काबली पुलाव अब भारतीय यूट्यूब पर दस्तयाब नहीं। इससे कबल अदाकारा सबीना फारूक ने कहा था कि भारतीय शायकीन को जल्द अच्छा सरप्राइज मिलेगा और अब ड्रामे में शमीम का किरदार अदा करने वाली नादिया अफकर ने एक भारतीय मदाह को इसी सवाल का जवाब देते हुए बताया कि ड्रामा भारत में क्यों पेश नहीं किया जा रहा। नादिया अफकर ने इंकशाफ किया कि भारतीय ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ZEE5 ने काबली पुलाव के हुकूक खरीद लिए हैं और भारतीय शायकीन जल्द ही इस प्लेटफॉर्म पर ड्रामा देख सकेंगे। यही वजह है कि काबली पुलाव हिंदुस्तानी शायकीन के लिए यूट्यूब पर दस्तयाब नहीं है। ड्रामा काबली पुलाव एक जोड़े की मुनफरिद कहानी पर मुश्तमिल है जो कुछ मुश्किल हालात के बायस एक दूसरे से जुदा हो गए, लेकिन बाहमी एहतराम और मोहब्बत उनके दिल में बरकरार रहती है। सबीन फारूक और मोहम्मद एहतशामुद्दीन बारबिना और हाजी मुश्ताक के मरकजी किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि उनके साथ नादिया अफकन बतौर शमीम और अब्दुल्ला फरहतुल्लाह बतौर बारान अफगानी शामिल हैं। ड्रामे के प्रोड्यूसर कैसर अली और इमरान रज़ा हैं, जबकि इसकी कहानी जफ़र मिराज ने लिखी है और काशिफ निसार ने इसकी हिदायत दी हैं। नंबर 4, मायरी। हाल ही में ARY चैनल पर शुरू होने वाला ड्रामा मायरी कम उम्री की शादी के मौजू पर बनाया गया है। इस ड्रामे में मरकजी किरदार एना आसिफ अदा कर रही हैं, जो इससे पहले बेबी बाजी, हम तुम और पिंजरा समेत कई मशहूर ड्रामों में काम कर चुकी हैं। 14 साल की उम्र में एना आसिफ ने पाकिस्तानी टीवी ड्रामों में अपनी जानदार अदाकारी से एक मुनफरिद मुकाम बना लिया है। सिर्फ 11 साल की उम्र में ही टीवी ड्रामों में कदम रखने वाली एना आसिफ ने पहली सी मोहब्बत में रक्षी यानी माया अली के बचपन का किरदार निभाया था। एना ने कहा कि जब वो ड्रामे में दुल्हन बनी तो उन्होंने सोचा कि लोग ये क्यों करते हैं, इतने बड़े बड़े झुमके, हार, नथ, टीका वगैरह, क्योंकि उस वक्त गर्मी थी और वो सब बहुत मुश्किल था। मगर मुझे कुछ महसूस नहीं हुआ सिवाय इसके कि मैंने लहंगा पहना हुआ है। वैसे अम्मी से पूछा था कि उन्हें कैसा लग रहा है कि मैं दुल्हन बनी हूँ, तो उन्होंने कहा कुछ नहीं महसूस हो रहा, और उन्होंने कहा कि जब तक तुम इस उम्र को पहुँचोगी तो कई बार दुल्हन बन चुकी होगी, इसलिए मत पूछो। एना आसिफ ने बताया, मैं रोज़ सुबह उठकर अपने मामूलात के दौरान ये सोचती थी कि अगर शादी हो चुकी होती तो क्या ये सब कर सकती थी। जैसे सुबह अम्मी ने नाश्ता दे दिया, यूनिफॉर्म इस्त्री कर दिया। अगर शादीशुदा होती तो अपना और अपने शौहर का ख्याल रखना पड़ता, और 14 साल की उम्र में इतनी सारी जिम्मेदारियाँ। अपनी जानदार अदाकारी के बारे में वो कहती हैं कि ये काम उनके हिदायतकार का है, जिन्होंने समझा कर ये किरदार करवाया और एक एक चीज़ समझाई। एना ने बताया कि वो अपनी तालीम जारी रखे हुए हैं। अभी उनका O लेवल शुरू हुआ है। वो सुबह 6:30 बजे उठती हैं, स्कूल जाती हैं, फिर वहीं से शूट पर जाती हैं और वहीं अपना होमवर्क कंप्लीट कर लेती हैं। वो कहती हैं कि रात 10 बजे वापस आकर मेकअप साफ करके सो जाती हैं, यानी 6 से 7 घंटे की नींद होती है। अपने ड्रामे बेबी बाजी के बारे में उनका कहना था कि वो टीम अच्छी थी, बहुत कुछ सीखा उस ड्रामे से, जबकि हम तुम उनके दिल के करीब है, इसलिए वो इसे हमेशा याद रखेंगी क्योंकि वो खुद खेलों में बहुत दिलचस्पी लेती हैं। आखिर में एना ने कहा कि वो सबा कमर के साथ काम करना चाहती हैं। अगर वो सबा कमर के साथ काम कर लेती हैं तो वो समझेंगी कि उन्होंने वो मुकाम हासिल कर लिया है जो वो चाहती हैं। नंबर 3, गुनाह। गुनाह की कहानी माशरे और समाज के लिए नाकाबिल कबूल मोहब्बत के ख़तरनाक खेल के गिर्द घूमती है, जिसमें धोखा, अना, जबर, तशद्दुद और ख़ुदकुशी जैसे अंसर ने ड्रामे में थ्रिल, सस्पेंशन, एक्शन और जज्बातियत को जन्म दिया है। सबा कमर की डायलॉग डिलीवरी और चेहरे के तासुरात से भरपूर अदाकारी ने ट्रेलर में रूह फूंकती है। जुगन काजिम ने भी अपनी सलाहियतों का खूब इज़हार किया है और पुलिस इंस्पेक्टर के रूप में राबिया भट्ट ने अपने किरदार से काफ़ी इंसाफ किया है। कहानी में एक किरदार सूफी रंग लिए हुए हैं। मोहब्बत और सूफीज़म का चूली दामन का साथ है। इस ड्रामे में इसका क्या किरदार है ये तो ड्रामा देखने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन कहानी की हर लम्हा बदलती पेचीदा सूरत हाल सस्पेंस पैदा करती है, जो नाजरीन को आखिरी लम्हे तक बांधे रखने की सलाहियत रखती है। ये एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसकी वजह से ख़ानदान की जिंदगियां और रिश्ते दांव पर लग गए।
یہ مختصر ڈرامہ سیریل ہے جس کا مزاج ویب سیریز والا ہے۔ گلنور اور گلمہر دو بہنیں ہیں۔ گلنور کی شادی ملک حیات سے ہو جاتی ہے اور وہ شہر آ جاتی ہے۔ وہ ایک تابعدار، مثالی اور روایتی بیٹی ہے۔ گلمہر اس کے برعکس ایک باغی اور حاسد بیٹی ہے جو اپنے نصیب کا مقابلہ اپنی بہن کے نصیب سے کرتی ہے اور اپنے ہی بہنوئی پہ عاشق ہو جاتی ہے۔ یہ جنون ملک حیات کو بھی اس کی طرف مائل کر دیتا ہے۔ گلنور کے 3 بچے ہیں جن کو پڑھانے ایک لڑکا آتا ہے۔ جب ملک حیات گلمہر کو کہتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق نہیں دے سکتا تو گلمہر جو تدابیر کرتی ہے ان میں سے ایک تدبیر ٹیوشن والے لڑکے سے گلنور کی محبت یا تعلق ہونا ہے، جس منصوبے پر عمل کرتے ہوئے گلنور اور اس لڑکے کو منزل سے ہی غائب کر دیا جاتا ہے، گویا دونوں بھاگ گئے ہیں۔ اس سب منصوبے میں ملک حیات گلمہر کا ساتھ دیتا ہے۔ یہ دونوں اپنی نئی منزل کی طرف بڑھتے ہیں، لیکن گلمہر کے اندر کا احساس جرم ڈراؤنے خواب بن کر ظاہر ہوتا ہے جن کو وہ دونوں خواب سمجھ کر پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ عزت اچھلے گی اس لیے FIR درج نہیں کروائی جاتی، لیکن لڑکے کی ماں اپنے بیٹے کی گمشدگی کی FIR درج کروانا چاہتی ہے مگر ناکام ہو جاتی ہے۔ IG تو ملک حیات کا دوست ہے اور علاقے کا SHO بھی تابع ہے، لیکن اچانک اس کا تبادلہ ہو جاتا ہے۔ یہاں کہانی کا پلاٹ ہی بدل جاتا ہے۔ نئی SHO لڑکی اس کیس میں دلچسپی لیتے ہوئے اس کو اپنے محکمانہ انداز سے کھوجنے لگتی ہے۔ وہ ملک حیات کی پیشکش کو قبول نہیں کرتی اور اپنا کام خاموشی سے جاری رکھتی ہے۔ آخرکار اس نے گھر کی اس ملازمہ رخسانہ کا سراغ لگا لیا جس کو واقعے سے پہلے ہی گھر سے غائب کر دیا گیا تھا۔ وہ اس جنون اور اس متعلق واقعے کی عینی شاہد اور گلنور کے لیے مخلص ساتھی ہے۔ خلوص اور سچائی کا کوئی نہ کوئی دوست ضرور ہوتا ہے جو وقت بدل دیتا ہے۔ دوسری طرف ملک حیات اور گلمہر کی شادی کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ گلمہر کی ماں کو تعجب ہے کہ وہ اتنی خوشی سے شادی پر راضی کیسے ہو گئی ہے۔ نمبر 2، گرو۔ گرو کی کہانی ایک خواجہ سرا کی ہے جو سڑک کنارے ملنے والی ایک لاوارث بچی کو پال پوس کر ڈاکٹر بناتا ہے۔ ڈرامے کے پروڈیوسرز شازیہ وجاہت اور وجاہت چاؤف ہیں اور ہدایت کاری بلاول حسین عباسی نے کی ہے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں علی رحمان کے علاوہ ہیرا خان، حمیرہ اصغر، زالِ سرحدی، محسن اعجاز، عمر عالم، عرفان موتی والا، شہریار زیدی اور چائلڈ آرٹسٹ رویہ نے بھی کام کیا۔ پاکستانی اداکار علی رحمان خان کے پورے کریئر پر نظر دوڑائیں تو وہ فلموں اور ڈراموں میں ہیرو یا ولن کے روپ میں نظر آئے۔ عموماً مرکزی کرداروں میں کامیاب اداکار ایک خواجہ سرا کا کردار کرتے نظر نہیں آتے، لیکن علی رحمان نے بتایا کہ انہیں معلوم تھا انہیں یہ کردار کرنا ہے۔ خواجہ سراؤں کے درمیان گزارے وقت کی بات کرتے ہوئے علی نے کہا کہ وہ لوگ یہی کہتے ہیں کہ ہم تو آپ کی طرح نارمل لوگ ہیں۔ میں نے تو خیر یہ بطور آرٹ ایک کریکٹر کیا، لیکن ایک انسان کو ہر روز اس کے دیکھنے کے انداز پہ تنقید مل رہی ہوتی ہے۔ جس طرح آپ کپڑے پہن رہے ہیں، جس طرح آپ چل رہے ہیں، جس طرح آپ کا حلیہ ہے، پھر رات کو سو کے دوسرے روز اسی طرح واپس اٹھ کر وہی چیز دوبارہ کرنا، اس کے لیے ہمت چاہیے۔ میں چاہتا ہوں کہ ان کو معاشرے میں وہ عزت ملے جو شاید مجھے اور آپ کو ملتی ہے۔ نمبر 1، رضیہ۔ ڈرامہ سیریل رضیہ ہمارے معاشرے میں خواتین کی حالیہ حالات کی عکاسی کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل رضیہ ایک ایسے گھرانے کی کہانی ہے جس میں بیٹی کی نسبت بیٹوں کو بہت فوقیت دی جاتی ہے اور بیٹی کی پیدائش پر کسی شکر اور خوشی کا اہتمام نہیں کیا جاتا۔ کہانی کا آغاز 1997 کے انتخابات کے دوران پیدا ہونے والی رضیہ سے ہوتا ہے۔ گویا یہ اس وقت ہر زندہ نوجوان لڑکی کی کہانی ہے جو کہ ہراسمنٹ، جنسی تضاد، زندگی، گھر والوں کے رویوں اور باہر والوں کے کانٹوں کو بڑے ہوتے ہوئے اور پڑھتے ہوئے برداشت کرتی ہے۔ کبھی بغاوت بھی کرتی ہے مگر اسی لمحے اس سے سوال کا حق چھین لیا جاتا ہے۔ اس سب کو بیان کرنے کا انداز اتنا شاندار اور جاندار ہے کہ مسئلے کی گہرائی کا اندازہ بہت حساسیت سے ہو جاتا ہے۔ کہانی 2 الگ دنیاؤں میں چل رہی ہے۔ ایک کہانی سنانے والی میلے میں اسٹیج پر رضیہ کی کہانی سناتی ہے۔ اسٹیج رنگین دنیا کی داستان ہے اور کہانی وہی پرانی بلیک اینڈ وائٹ زمانے کی ہے کہ دادی کو پوتا چاہیے اور باپ کا وارث، جس میں ماں کا کردار پیدا کرنے والی مشین جیسا ہے۔ تھی رضیہ سے ایک ہے رضیہ تک کی کہانی کو روایتی تھیٹر اور موجودہ اسکرین کے مشترکہ انداز میں پیش کیا جا رہا ہے، جس میں رضیہ کی کہانی داستان گو کے روپ میں مائرہ خان سنا رہی ہیں۔ یہ کہانی کم و بیش اس معاشرے کی ہر اس لڑکی کی کہانی ہے جس کے پیدا ہوتے ہی خاندان کی امیدیں ٹوٹ جاتی ہیں اور بیٹی کی پیدائش کا پہلا حق، اس کی پیدائش کی خوشی چھین لی جاتی ہے۔ پھر یہ چھینا جھپٹی ساری عمر چلتی ہے جب تک کہ وہ رضیہ سے رضیہ سلطانہ کی طرح خود گھر اور باہر والوں سے اپنا حق نہیں چھین لیتی، لیکن بیٹا پیدا کرنے کی کوشش مسلسل جاری رہتی ہے۔ پھر ایک دن دادی کی پہاڑ والے تعویذ اور ڈاکٹروں کی کوششوں سے مل ملا کر ایک بیٹا پیدا ہو ہی جاتا ہے تو دادی جان خوشی سے دنیا سے ہی کوچ کر جاتی ہیں۔ لیں جی، بیٹا ہو گیا ہے اور اب رضیہ کا ایک بھائی بھی ہے جس نے زمانے میں سب سے پہلے اس کے مقابل آنا ہے، جس کی غیرت کا دوپٹہ رضیہ کے پاس ہوگا اور وہ باپ کے بعد اس کا دوسرا حاکم بنے گا۔
ابھی تو پہلی ہی قسط ہے جس میں بچپن کی چھوٹی چھوٹی محرومیوں پہ اس داستان گو نے بات کی ہے۔ وہ کہتی ہیں رونا تو اب میری رضیہ نے ہے جس کے پیدا ہونے پہ صرف خدا راضی ہے۔ کہانی ایک بچے کی پیدائش سے نوجوانی، نوجوانی سے جوانی، جوانی سے شادی اور شادی سے شوہر، شوہر سے پھر بیٹا پیدا ہونے تک دائرے کی صورت معاشرے میں لگی مسلسل گرہن آلود سوچ کو چاندنی رات میں دکھا رہی ہے اور اس کے گرد حالہ بھی ساتھ رنگی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔